You need leaders, not pygmies. اور اگر قوم کو ایک لیڈر مل گیا, ایک ملی گیا ہے, چاہے ان کا سیاست سے پہلے کوئی ان کے ذہن میں سیاست نہیں تھی, وہ انہوں نے ایک نیشنل ہیرو تھے اور فلنتھروپک کام کیا, قوم کو ڈوبتی سزکتی قوم کو دیکھ کے انہیں فیصلہ کیا کہ میں نے ہاتھ سنبھالنا اس قوم کا. اس نا امید, اس نا امیدی میں, اس نا امیدی میں میں نے ایک امید کا دیا جلانا ہے. 47 کی آزادی کو حقیقی آزادی کا روپ دینا ہے. یہ گناہ ہے عمران خان کا, یہ قصور ہے. سزا دو اس کو, سزا دو اس کو. یہ قوم کو جگانا چاہتا ہے, سنیے, یہ قوم کو جگانا چاہتا ہے, یہ قوم کو یکجا کرنا چاہتا ہے, یہ خود مختاری خودداری کا درس دیتا ہے. نااہل کر دو اس کو, نااہل کرو.